أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نائب وزير بلديات، ديبتي دايركتور ايديوكيشن، ديبتي انسبكتور اوف سكولز، هيد ماستر هاي سكول گودائی، اساتذہ کرام، ماجی سامعین اور میرے ہم سفر ساتھیوں، السلام علیکم. تعلیم کی بڑے بولا رہے جناب سادہ آج میری تقریر کا موضوع تعلیم کے بارے میں جا پکتا تمہیں ناممکن ہے جیسے ہر جو سہور انسان تسلیم کرتا ہے اللہ کا فرمان ہے کہ مجھے مار لے مارا تاکہ علم اخلاق کے لوگوں کو آرہ سکے سکے میرے ساتھی علم سے انسانی تخلیق کا مقصد پائے کرنے تک انسان صحیح معنوں میں رنگ بو کو گلو گزار بناتا ہے سر نے کیا خوب کہا ہے یا رب تیرے دربار میں فریاد ہے میری یا رب تیرے دربار میں فریاد ہے میری تو علم کے ان نور سے روشن مجھے کر دے ناجی شامی علم کے بغیر کوئی انسان زندگی کو جانور ہو ویسو کی طرح لٹا کر دنیا سے بھیجا رہا کھا لیا تو پیچھے لگ جاتا جناب والا تعلیم کے بغیر کوئی ملنگ نہیں کو سال بن سکتا اور نہیں ترقی اور کامیابی کی طرف بڑھ سکتا ہے میرے ساتھیوں تعلیم میدان میں دوسرے کے مقابلے میں ہم بہت پیچھے ہیں اسی لیے تعلیم میدان میں بڑی قربانیوں کی ضرورت ہے تاکہ ہم اور آپ دوسروں کے برابر کر تاکہ میں قوم کی مدد کر میرے ساتھ آئے آج ایسے کہتے ہیں کہ ہم اپنی تمام تنہائی وصول صرف صرف علم کے لیے کریں گے آخر میں میرے ساتھ آخر میں میں ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق جب اپنی ماں کی گود سے دودھ پیا پیا کیا کرتے ہیں ساتھیو اسلام زندہ باد پاکستان زندہ باد مجھے نیند آ رہی ہے کیا مجھے سنا ہوگی